पंजाब गवर्नमेंट, मेरे मेंबर पार्लियामेंट कॉलीग्स, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी, कमल एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट एंड फॉरेस्ट, और जितने यहाँ सरकारी अफसरान, प्रोविंशियल सेक्रेटरीज़ और जो आज के मेहमान हमारे एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन फोर्स, जो पाकिस्तान की मैडम और पंजाब की पहली एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन फोर्स है। और ये भी मैं मैडम आपको बताऊं कि जिस वक्त आप वज़ीर आला पंजाब बनी तो आपको याद होगा कि पहली हमारी जो मीटिंग थी, आपने मुझे कहा कि जो स्मॉग का पहाड़ है, चैलेंज है, क्लाइमेट चेंज, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, कंजर्वेशन, प्रोटेक्शन, उसके ऊपर आपने फोकस करना है और आपने डिलीवर करके दिखाना है। मैडम, मैं कहाँ से शुरू करूँ कि एक साल का जो सफ़र है, क्योंकि आपके पास जो महकमा था, जो उसका इंफ्रास्ट्रक्चर था, जो उसके वसाइल थे, वो किसी तरह से भी कहीं से शुरू करने के काबिल नहीं थे। और ये वो फोर्स थी कि जिन्होंने पूरे पंजाब की इंडस्ट्री को, व्हीकुलर एमिशन को, जो एग्रीकल्चर है, जो पूरा निज़ाम है वाटर क्वालिटी का, एयर क्वालिटी का, उसका दिफा करना था। इनके पास ना मोटर बाइक्स थी, ना गाड़ियाँ था, टूटी हुई टायर पंचर गाड़ियाँ थी। अभी आपने देखा भी होगा इस प्रोमो में बिफोर एंड आफ्टर, अगर लगा भी दें तो कोई चीज़ इनके पास नहीं थी। जब आपने जहांगीर साहब को मेरे कहने पे इसका सेक्रेटरी बनाया तो सेक्रेटरी साहब खुद परेशान थे कि ना तो इस महकमे में कोई सेक्रेटरी लगना चाहता था, ना इस महकमे में कोई वज़ीर लगना चाहता था, और ना कोई अफसर इस महकमे में आना चाहता था। तो आपने इमरान जो डीजी ईपीए हैं इस वक्त, और आपने जहांगीर साहब को सेक्रेटरी लगाया। आपका जो विज़न था उसको ना सिर्फ एक साल में इम्प्लीमेंट किया, बल्कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसकी जो डिलीवरी है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की, इस फोर्स की, ईपीए अथॉरिटी की, ना सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव, ना सिर्फ लीगल, बल्कि इंफ्रास्ट्रक्चर, इक्विपमेंट, व्हीकल, टेक्नोलॉजी, उस सब के साथ इसको आरास्ता किया गया है। जब आपकी गवर्नमेंट आई थी तो हमने पिछले अदवार में सिर्फ स्मॉग के सीज़न में मैनेजमेंट करते हुए गवर्नमेंट्स को देखा था कि भट्टे बंद कर दो, इंडस्ट्री को सील कर दो, लेकिन किसी गवर्नमेंट में किसी अतवार में स्मॉग और एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की मिटिगेशन के ऊपर किसी ने काम नहीं किया। और एक साल में ये जो आज आप 250 लोग फर्स्ट फेज़ ईपीए फोर्स का देख रही हैं, ये आपके विजन की इम्प्लीमेंटेशन है। और मैं इस पर सेक्रेटरी एनवायरनमेंट को और डीजी ईपीए को भी शाबाश देना चाहूँगी, और आपको जिस लीडरशिप का, क्योंकि इस महकमे में पैसे वसाइल देना भी एक बहुत बड़ी बात होती है। और हमेशा लोग कहते हैं रोड्स में पैसे दे दें, कंस्ट्रक्शन में पैसे दे दें, इंफ्रास्ट्रक्चर में पैसे दे दें। आपने इंफ्रास्ट्रक्चर में भी पैसे दिए, आपने हेल्थ में भी पैसे दिए, आपने एजुकेशन में भी पैसे दिए, और उससे बढ़कर पैसे आपने एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, 100 बिलियन का फंड पंजाब की तारीख में पहली दफ़ा एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज के लिए मुख्तस किया गया, और 10 बिलियन का फंड सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मुख्तस किया गया। ये ना सिर्फ तारीखी इन्वेस्टमेंट है, बल्कि ये इन्वेस्टमेंट पंजाब के लोगों के लिए है, उनकी ज़िंदगियों के लिए है। जिस हवा को वो इनहेल करते हैं ये उसकी तंदुरुस्ती के लिए है। और इंशाल्लाह आपका ये विज़न, चीफ मिनिस्टर, मैं आपको ये भी बताना चाहूँ कि मैंने ऐसी चीफ मिनिस्टर नहीं देखी जिसका फोकस, जहां वो तमाम चीज़ें जिसकी ज़रूरत होती है लोगों को, एनवायरनमेंट, क्लाइमेट चेंज, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन और एयर क्वालिटी के ऊपर हो। इस वक्त आपका सूबा ज़ीरो वेस्ट के विजन के ऊपर, आपकी पॉलिसी की इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर गामजन है, जिसमें ज़ीरो प्लास्टिक, और इसमें आपने देखा कि प्लास्टिक स्क्वाड्स भी मौजूद थे, वाटर मॉनिटरिंग स्क्वाड्स और सर्विलेंस भी मौजूद थी, इंडस्ट्रियल मॉनिटरिंग और सर्विलेंस और मॉनिटरी भी मौजूद थी, एग्रीकल्चर भी मौजूद था। इसमें मैडम, जो मैं मिटिगेशन की बात करती हूँ, जो ये एग्रीकल्चर वेस्ट का जलाना होता है, मुंजी का जलाना होता है, इस पे बातें हमने बहुत सुनी थी
کہ اتنا ویسٹ جل جاتا ہے, اس سے اتنی اسموگ ہوتی ہے, نومبر سے دسمبر اور جنوری تک یہ اس کا سبب بنتا ہے, لیکن آج تک اس پہ کچھ نہیں ہوا تھا. آپ نے پہلی دفعہ 5,000 سپر سیڈرز دے کر کسانوں کو وہ فیسلٹی دی کہ وہ اپنی منجی نہ جلائیں بلکہ اس کو فرٹیلائزر میں کنورٹ کریں, اور جس سے ان کی کھاد میں بھی, اس کی فرٹیلیٹی میں بھی سوئل کی اضافہ ہوا. اس میں ایگریکلچر منسٹر یہاں بیٹھے ہیں عاشق حسین, انہوں نے بھی بہت زیادہ محنت کی, اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہم نے 1500 سپر سیڈر اس وقت کسانوں کو دے دیے, اور انشاءاللہ اگلے سال میں ہم 5,000 سپر سیڈر, جس میں 60% کاسٹ وزیر اعلیٰ پنجاب دے رہی ہیں اور 40% صرف کسان کو دینا پڑ رہا ہے, وہ بھی انٹرسٹ فری اگر وہ قرضہ بھی لینا چاہے. اسی طرح وزیر اعلیٰ پنجاب آپ کی قیادت میں, آپ کے ویژن کے مطابق پہلی دفعہ پنجاب میں واٹر کوالٹی ٹیسٹنگ اور مانیٹرنگ شروع ہوئی ہے. یہ پہلے کبھی بھی نہیں تھا. پورا ہڈیارہ ڈرین جو ہم دیکھتے ہیں اور پوری انڈسٹری جو اس کے اراؤنڈ ہے اور جو واٹر کے ہبز ہیں, اس کی کوالٹی ٹیسٹنگ کبھی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. آج آپ کے پاس وہ فورس بھی موجود ہے, وہ اکوپمنٹ بھی موجود ہے, وہ ٹیکنالوجی بھی موجود ہے, جس سے واٹر کوالٹی ٹیسٹنگ اور مانیٹرنگ پنجاب میں سٹارٹ ہو چکی ہے. اسی طرح کبھی کسی نے فیول ٹیسٹنگ کے بارے میں میڈم نہیں سنا تھا. آج اس اسکواڈ کا حصہ آپ کی فیول ٹیسٹنگ لیبز بھی ہیں, جس سے پنجاب میں پہلی دفعہ پیٹرول پمپس کے اوپر جو فیول مکسنگ ہوتی ہے, ناقص آئل جو ہے وہ بیچا جاتا ہے, تیل بیچا جاتا ہے کہ اس سے گاڑیوں کا انجن بھی خراب ہوتا ہے اور ہوا بھی آلودہ ہوتی ہے. آپ کی پہلی دفعہ نگرانی میں آپ کی ویژن کے مطابق جو واٹر ٹیسٹنگ اور فیول ٹیسٹنگ ہے اس کو شروع کیا گیا ہے. میڈم, یہ جو انوائرمنٹل پروٹیکشن فورس ہے, آپ کو سن کر خوشی ہوگی کہ آج جس فورس کو کی پاسنگ آؤٹ میں آپ شرکت کر رہی ہیں وہ ISO سرٹیفائیڈ فورس ہے. یہ پاکستان کی کوئی فورس جس کے پروسیسز جو ہیں وہ اس وقت ISO سرٹیفائیڈ ہیں. اس کے اندر اس کی لائسنسنگ, اس کی ٹرانسپیرنسی, اس کا رسپانس ٹائم اور اس کی ٹریسیبلٹی الحمدللہ آپ کے ویژن کے مطابق اس وقت ISO سرٹیفائیڈ ہے. تو میڈم, میں جیسے یہ ذکر کر رہی تھی کہ نہ صرف زبو حالی کا شکار ڈپارٹمنٹ, آپ نے اپنے ویژن کی مطابق آج ایک سمارٹ ٹیکنالوجی ڈریون, ٹیکنالوجی انٹروینڈ ایک پورا ڈپارٹمنٹ کھڑا ہو گیا ہے. اور میڈم, یہ بھی میں آپ کو بتاؤں, ہر موٹر بائک, ہر پرسنل, ہر اکوپمنٹ, ہر مانیٹرنگ گیجٹ جو ہے وہ ایک MIS سسٹم کے ساتھ لنکڈ ہے, اور یہ سارا سسٹم جو ہے وہ ایک مانیٹرنگ سیل ہے جس کے اندر ان پوروں سب کی موومنٹ جو ہے وہ مانیٹر ہوتی ہے, ان کے دن کے ٹاسکس مانیٹر ہوتے ہیں, اور یہاں تک کہ جو آپ کا فائن ہے, جس کو پہلے فائن کر کے بہت سے اس میں اسکینڈلز تھے کہ ٹوٹی ہوئی موٹر بائکس پہ جاتے ہیں, جو بھی کوئی آگے سے پکڑاتا ہے اس میں سے آدھا جیب میں جاتا ہے, آدھا سرکار کو آتا ہے. تو یہ پہلی دفعہ جو فائن ہے اس کے پورے پروسیس کو ڈیجیٹل کیا گیا ہے, اور سارا ان کے ایپس کے اوپر ان کے ذریعے ان کو فائن ہوتا ہے. میڈم, میں آخری میں ضرور یہ آپ کو بتانا چاہوں گی کہ یہ جو پہلے ٹوٹی پھوٹی جو لوگ پرسنلز تھے, جو اکوپمنٹ تھا, جو وہیکلز تھیں, وہ صرف اربن سینٹرز تک محدود تھیں. آج ہر ضلع میں, ہر ڈویژن میں آپ کی EPA فورس موجود ہے, اور اس کو پورے پنجاب, اکراس پنجاب اس ہماری فورسز اس وقت موجود ہیں, ہمارے انسپیکٹرز موجود ہیں انہی اکوپمنٹس کے اوپر, انہی وہیکلز کے اوپر اور اسی ٹیکنالوجی کے ساتھ. یہ جو آپ کے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ لوگ کھڑے ہیں, یہ 250 کی تعداد آج فرسٹ بیچ ہے, اور یہ سب ٹرینڈ میرٹ بیسڈ ٹیکنالوجی اکوپڈ فورس ہے جو آج آپ پاسنگ آؤٹ میں انوگریٹ کرنے جا رہی ہیں. میڈم, میں آخر میں ضرور اپنی پارلیمنٹری سیکرٹری کمل کو شاباش دینا چاہوں گی, اور آپ کو ضرور بتانا چاہوں گی کہ انتھک محنت کے ساتھ جو زیرو پلاسٹک کی کیمپین ہے وہ اس کو خود لیڈ کر رہی ہیں آپ کے ویژن کے مطابق. اور اسی طرح جو آپ کا ویژن جیسے ہیلتھ کا, ایجوکیشن کا, انفراسٹرکچر کا, روڈ نیٹ ورک کا, ہاسپٹلس کا, اسکولس کا, ایگریکلچر کا ہے, اسی طرح آپ کا ویژن اسی فوکس کے ساتھ اور اسی ویژن کے ساتھ آپ کا کلائمیٹ چینج اور انوائرمنٹ کا بھی فوکس ہے. آخر میں آپ کی اور اپنی ٹیم, کلائمیٹ چینج سیکرٹری, DG EPA,
ان کے تمام اضلاع کے ڈائریکٹرز اور EPA فورس کو شاباش اور خراج تحسین پیش کرتی ہوں. آپ سب کا بہت شکریہ.